كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع في علومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال هذه القصة مذكورة هاهنا وفي سورة الصافات وفي سورة نون. وذلك أن يونس بن متى عليه السلام بعثه الله إلى أهل قرية نينوى وهي قرية من أرض الموصل فدعاهم إلى الله تعالى فأبوا عليه وتمادوا على كفرهم فخرج من بين أزورهم مغاضبا لهم ووعدهم بالعذاب بعد ثلاث. فلما تحققوا منه ذلك وعلموا أن النبي لا يكذب خرجوا إلى الصحراء بأطفالهم وأنعامهم ومواشيهم وفرقوا بين الأمهات وأولادها ثم تذرعوا إلى الله عز وجل وجاروا إليه ولغت الإبل وفصلانها وخالت البقر وأولادها وثغت الغنم وسخالها فرفع الله عنهم العذاب. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان آیات مبارکہ میں حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ ذکر کیا گیا ہے اور ان کا یہ قصہ مبارک سورۃ الصافات میں بھی اور سورۃ نون میں بھی ذکر ہوا ہے. یونس ابن متی علیہ السلام جو ہیں اللہ نے ان کو قریہ نینوا کی طرف بھیجا تھا. یہ نینوا جو ہے یہ موصل کی علاقے کا ایک حصہ ہے. یونس علیہ السلام آئے انہوں نے اللہ کی طرف ان کو دعوت دی توحید کی دعوت دی فابوا علیہ انہیں انکار کر دیا وتمادوا علی کفرہم اور اپنے کفر میں جمے رہ گئے جی ہم آپ کی بات نہیں مانتے. اب حضرت یونس علیہ السلام اس قوم سے نکلے ناراض ہو کر اور ان کو یہ بھی بتلا دیا کہ تین دن کے بعد تم پر عذاب نازل ہوگا. جب حضرت
یونس علیہ السلام چلے گئے تو ان لوگوں نے آپس میں بیٹھ کے غور کیا کہ بھی ہم نہ مانیں لیکن وہ نبی ہے اور نبی تو جھوٹ نہیں بولتے، اس کا معنی ہے کہ ہم پر عذاب آئے گا. تو اب انہوں نے عذاب سے بچنے کے لیے یہ کیا کہ جنگل میں میدان صحرا میں گئے، بچوں کو لے گئے، جانور لے گئے، مواشی لے گئے، اور وہاں جانے کے بعد ان کو ماؤں اور اولادوں کو الگ کر دیا، یعنی گائے ادھر ہے تو اس کے بچے ادھر ہیں، اونٹ ادھر ہے تو اس کے بچے ادھر ہیں. فرقوا بین الامہات والاولاد، جب انہوں نے ان کو علیحدہ کر دیا، صاف بات ہے کہ اس کے بعد انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا، گڑ گڑائے، روئے، مانگا، اور اونٹ بل بلا رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اور گائے اور جو ہے وہ بھی آوازیں نکال رہی ہے اولاد کے لیے، اور بکریاں جو ہیں وہ بھی آوازیں نکال رہی ہیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے. نتیجہ یہ نکلا کہ رفع اللہ عنہم العذاب، اللہ نے وہ عذاب اٹھا لیا. اب ایک بات تو یاد رکھیں کہ اس میں دو باتیں ہیں اس قصے میں سمجھنے والی، کہ پھر حضرت یونس میں امتحان کیوں آیا، ان پر اللہ کی ناراضگی کیوں آئی کہ ان کو مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ پیغمبر کا یہ کام نہیں ہے کہ بغیر اللہ کے حکم کے بستی چھوڑ کے چلے جائیں، اللہ کے حکم کا انتظار کرتے. سرکار دو عالم نے 13 سال انتظار کیا، جب تک حکم نہیں ملا آپ نے ہجرت نہیں فرمائی، جب حکم ملا تو آپ آئے کہ ابو بکر صدیق کے پاس کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ ہم ہجرت کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر اللہ جو چاہیں جیسا چاہیں وہ کر دیں، ورنہ اصول یہ ہوتا ہے کہ جب عذاب شروع ہو جائے پھر نہیں ٹالا جاتا. تو حضرت نے بھی ان کو بتایا تھا کہ 3 دن جو ہے نا، پہلے دن جو ہے تمہارے چہرے جو ہے نا وہ پیلے ہوں گے، دوسرے دن سرخ ہوں گے، تیسرے دن سیاہ ہو جائیں، اس کا مطلب ہے عذاب کی علامات. تو جب ان نے یہ دیکھا تو پھر وہ دوڑے دعا مانگنے کے لیے، جو پہلی علامت شروع ہو گئی. لیکن جب علامت شروع ہو گئی تو یہ اس بستی والوں کی قسمت ہے کہ اللہ نے ان کی دعاؤں کو سن کے عذاب ٹال دیا، اور عذاب نہیں ٹالا جاتا جب آ جائے، ورنہ فرعون بھی کہتا رہا آمنت برب موسیٰ و ہارون. اللہ نے فرمایا الان اب ایمان لا رہے ہو، وقت اخذت من قبل، پہلے تم نافرمانیاں کرتے رہے، فساد کرتے رہے، اب تم جب ڈوبنے لگے ہو تو خدا یاد آ گیا. اسی لیے اللہ فرماتے ہیں فلولا کانت قریت آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس، پہلے کسی کو ایمان نے نفع نہیں دیا، عذاب آنے کے بعد پھر ایمان لائیں تو فائدہ نہیں ہوتا، مگر قوم یونس کو اللہ نے قبول کر لیا کہ جب وہ ایمان لائے کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، اللہ نے اس عذاب کو ہٹا دیا دنیا میں. ومتعناہم الہین، اور اللہ نے ان کو کچھ عرصے تک مہلت دے دی زندہ رہنے کی. وَأَمَّا يُونُسُ عَلَيْهِ السَّلَامُ فَإِنَّهُ ذَهَبَ فَرَكِبَ مَعَ قَوْمٍ فِي سَفِينَةٍ فَلَجَجَتْ بِهِمْ وَخَافُوا أَن يُغْرَقُوا فَاقْتَرَهُوا عَلَىٰ رَجُلٍ يَلْقَوْنَهُ مِنْ بَيْنِهِمْ يَتَخَفَّفُونَ مِنْهُ فَوَقَعَتِ الْقُرْآتُ عَلَىٰ يُونُسَ خَافُوا أَن يَلْقُوهُ ثُمَّ عَادُوهَا فَوَقَعَتْ عَلَيْهِ أَيْدٍ فَأَبَوْا ثم عادوها فوقعت عليه ايضا. اب جب آپ کشتی میں سوار ہوئے، کشتی جو ہے نا وہ ڈولنے لگ گئی، ڈوبنے کا خطرہ پیدا ہو گیا،
تو ملاحوں نے کہا کہ ایسا کرو بھائی، ان سواریوں پر کرا ڈال دو، جس کا کرا نکلے گا اس کو ہم اتار دیں گے یا دریا میں ڈال دیں گے، چلو ایک آدمی کا وزن تو کم ہو جائے گا نا. انہوں نے کرا ڈالا، اللہ کی شان ہے کہ کرا حاضر یونس کے نام نکلا. انہوں نے کہا بھی نہیں، آپ کو تو ہم نہیں ڈالتے سمندر میں. دوبارہ کرا اندازی کہے گی، پھر بھی آپ کے نام نکلایا. تیسرے دفعہ کرا اندازی کہی گئی تو پھر بھی آپ کا نام نکلا. انہوں نے کہا جی اب تو پھر آپ کو ہی ڈالنا ہوگا. ایک واقعہ یہ ہے کہ ان کی کشتی کا وزن بڑھ گیا تو انہوں نے یہ عمل کیا. اصل واقعہ جو ہے حقیقت، جس کا ہمیں قرآن مقدس کے اندر بھی اشارات ملتے ہیں، وہ یہ ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام سے انہوں نے کہا کہ جب کوئی مالک سے غلام بغیر اجازت کے بھاگ کے آئے نا، تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ اس کو ہم دریا میں ڈالتے ہیں. تو قرآن بھی کہتے ہیں اب قائل الفلق المشحون، کہ جب وہ اللہ کے حکم کا انتظار کیے بغیر دوڑ پڑے اور جا کے کشتی میں سوار ہوئے، تو انہوں نے کہا اللہ کے بندے وہ میں ہوں، میں نے اللہ کے حکم کا انتظار نہیں کیا، تم بلا وجہ قرآن اندازی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، وہ بندہ میں ہوں. تو اب یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈالا گیا. فساہم وکان من المدحضین، جب قرآن اندازی کی گئی تو انہی کا نام قرآن نکلا. ای وقعت علیہ القرآن وقام یونس علیہ السلام وتجرد من ثیابہ، حضرت یونس خود کھڑے ہوئے کشتی میں اور اپنے باقی کپڑے جو تھے وہ اتارے. ثم القی نفسہ فی البحر، پھر اپنے آپ کو دریا میں ڈال دیا. وقد ارسل اللہ سبحانہ من البحر الاخضر، اللہ تبارک و تعالی نے سمندر سے ایک مچھلی کو حکم دیا کہ فوراً پہنچو. حوتنی شکل بہار آتا جا، اور وہ مچھلی بہت بڑی مچھلی تھی اور وہ دریا کے پانی کو چیرتی ہوئی پہنچی. جب حضرت یونس کے قریب آئی، فل تک اب یونس ہی نال کا نفسہ من السفینہ، ابھی وہ کشتی سے پانی میں نہیں گرے تھے کہ مچھلی نیچے منہ لے کے کھڑی تھی، اس نے اپنے اندر ڈال دیا. فاؤ اللہ الی ذلک الحوت، اللہ تاکل له لحما ولا تشمنه عظما فان یونس لیس لک رزقا وانما بطرک تکون له سجنا. اللہ نے مچھلی کو واہی کی، اللہ جس کو چاہیں واہی کر دیں، لیکن یاد رکھیں واہی کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک واہی تشریعی ایک غیر تشریعی. واہی تشریعی جو ہے شریعت والی واہی، وہ صرف نبی پہ آتی ہے، اور غیر تشریعی واہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں، جیسے اوحا ربک الی النحل، اللہ نے شہد کی مکھیوں کو بھی واہی کی. اسی طرح فرمایا واوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعیہ، اللہ نے فرمایا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی اماں کو بھی واہی کی کہ اپنے بچے کو دودھ پلا کے سمندر میں ڈال دیں. تو واہی جو ہے وہ غیر تشریعی ہوتی، یہ بھی واہی غیر تشریعی. اچھا، اسی طرح پھر واہی کی ایک قسم اور بھی ہے، اس کو کہتے ہیں واہی جلی اور واہی خفی. یاد رکھو واہی جلی کا معنی یہ ہے کہ لفظ بھی اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، معنی بھی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، جیسے قرآن ہے، یہ واہی جلی ہے کہ اللہ نے واہی کیا. اور ایک واہی خفی ہوتا ہے کہ اللہ بعد نبی کے دل میں ڈال دیتے ہیں، وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے لیکن لفظ نبی کے ہوتے ہیں، اس کو واہی خفی کہتے ہیں. بہرحال دونوں واہی ہیں، واہی جلی ہو یا واہی خفی ہو، دونوں پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر کوئی آدمی جیسے اہل قرآن ایک باطل فرقہ پیدا ہوا ہے، ہمیشہ یاد رکھیں باطل فرقے جو ہیں نام بڑے خوبصورت رکھتے ہیں،
کوئی اپنے آپ کو اہل قرآن کہلاتا ہے، پتہ نہیں کوئی کچھ کہلاتا ہے، تو بہرحال ان کا دعویٰ صرف یہ ہوتا ہے کہ جی ہم قرآن کو مانتے ہیں لیکن وحی خفی یا ہم نبی کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں اللہ نے قرآن اتارا تھا، ان لوگوں نے 6 قرآن اور بنا کے سیاستہ کتابیں نکال لی ہیں، یہ 6 اور قرآن ہیں کہ ان کو بھی مانو. ہم کیوں مانیں ان کو، اللہ نے تھوڑے اتارے ہیں. تو بہرحال یہ باطل فرقے کی یعنی ایک روایت ہے کہ وہ نام بڑے عجیب عجیب رکھتے ہیں. اسی لیے طرح آپ دیکھیں نا، آپ قادیانی ہیں تو اس کا نام بھی تو یعنی غلام احمد تھا، پھر بشیر احمد، پھر ناصر احمد، یعنی سب کے نام اسلامی، ساتھ احمد بھی لگاتے گئے. اور اسی طرح ان کی عورتیں جو ہیں نا، ان کے نام بھی بڑے اسلامی ہوتی ہیں، امت الجلیل، امت الرحمان، امت الفلان، بالکل عین اسلامی نام ہوتے ہیں. لیکن ہیں پکے کافر، جن کے کفر میں کسی کو شبہ ہی نہیں ہے، شک ہی نہیں ہے. قادیانیت کے کفر پر تو پوری امت کا اجماع ہے نا. یہاں اللہ سعودی حکومت کو جائے خیر دے کہ رابطہ عالم اسلامی میں 80 ملکوں سے علماء کو بلایا اور ان علماء نے متفق علیہ فتویٰ جاری کیا کہ قادیانی کافر ہے، اور اس کی دونوں قسمیں کافر ہیں، قادیانی چاہے لاہوری ہو یا وہ مرزا غلام احمد قادیانی والا قادیانی ہے، دونوں کافر. حالانکہ دیکھیں ان کے بڑے بڑے کام. اب وہ جو لاہوری ہے نا، اس نے سب سے پہلے قرآن کا انگریزی میں ترجمہ لکھا، اتنا پڑھا لکھا آدمی. اچھا، وہ مرزا کو نبی نہیں مانتا، وہ کہتے ہیں کہ مرزا نبی نہیں ہے، البتہ مجدد ہذہ الامہ، اس امت کا مجدد ہے جو دین کی تجدید کرنے کے لیے آیا ہے. تو جب کافر کو تم مجدد مانو گے تو اس سے بڑا کفر اور کیا ہوگا. تو بہرحال ان کے کفر میں کسی قسم کا کوئی اجتماع نہیں، لیکن نام ایسے ہوتے ہیں، بڑے بڑے نام رکھتے ہیں. تو اب یاد رکھیں، وحی کتنی قسمیں ہو گئی؟ وحی تشریح، وحی غیر تشریح، وحی جلی، وحی خفی. اور اللہ کے انبیاء جو ہیں وہ کوئی بات نہیں کہتے جب تک وحی نہ ہو. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. بدبخت ہو تم اگر صرف قرآن مانتے ہو. اللہ فرماتے ہیں میرا نبی تو کوئی بات نہیں کرتا جب تک میں وحی نہ کروں. تو اگر حدیث نہیں مانو گے تو گویا تم قرآن کے بھی منکر ہو، کیونکہ قرآن نے کہا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. اللہ نے کہا ہے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. اللہ نے فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. تو پھر کہنا کہ ہم قرآن کو مانتے ہیں، تم قرآن کو کہاں مانتے ہو؟ اگر قرآن کو مانتے تو نبی کے فرمان کو بھی مانتے، اگر نبی کے فرمان کو نہیں مانتے ہو تو معنی یہ ہے کہ تم منکر قرآن بھی ہو. اب اللہ نے وحی بھیجی مچھلی کے پاس اور حکم دیا کہ یاد رکھو کہ ہم نے جو آپ کے لیے آدمی بھیجے ہیں یونس، اللہ تاکل لہ لحمن ولا تحشم لہ عظمن، نہ تو ان کا گوشت کھانا نہ ان کی ہڈیاں توڑنا، اور یہ تمہارا رزق نہیں ہے، یہ تمہارے کھانے کے لیے ہم نے نہیں بھیجا ہے، بلکہ ہم نے تمہارے پیٹ کو ان کے لیے قید خانہ بنایا ہے، اسی میں قید رہیں گے. اللہ کے فیصلے بھی نرالے، اللہ کے قید خانے بھی نرالے. دنیا میں لوگ جیلیں بنا لیتے ہیں، انڈر گراؤنڈ بھی بنا لیتے ہیں، لیکن مچھلی کے پیٹ کو تو جیل خانہ نہیں بنا سکتے. یہ تو اللہ کا نظام ہے، جہاں جس چیز کو حکم دیں نکل جاؤ نکل جاؤ. وَقَوْلُهُ وَذَنُّونَ، نون بھی
مچھلی کو کہتے ہیں؟ الحوت صحت الاضافت الیہ بہذہ النسبہ اذ ذهب مغاضبا قال الضحاک لقومہ اپنی قوم سے ناراض ہو کے نکلے فظن ان لن نقدر علیہ اے نزیق علیہ فی بطن الحوت، یعنی ان کو یہ گمان نہیں تھا کہ میرے ایسے چلے جانے سے اللہ کی طرف سے مجھ پر ابتلا آ جائے گا کہ مجھے قید کر دیا جائے گا مچھلی کی پیٹ میں۔ ومن قدر علیہ رزقہ فلینفق مما آتاہ اللہ لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا سیجعل اللہ بعد عسر یسرا۔ جیسے اللہ فرماتے ہیں من قدر علیہ، جس کا رزق تنگ ہو جائے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ توفیق نہیں دیتے۔ اللہ تعالیٰ تنگی کے بعد تمہارے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے، جب تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ بھی دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بھی برکتیں عطا فرما دیتے ہیں۔ وقال عطیۃ الاوفی فظن ان نقدر علیہ اے نقدی علیہ کانہ جازداری مان تقدیر، ان نے خیال کیا کہ میرے اوپر کوئی تقدیر فیصلہ نہیں کرے گی۔ فان العرب یقول قدر وقدر بمعنی واحد کما قال الشاعر فلا عائد ذاک الزمان الذی مضی تبارک ما تقدر یکون ذلک الامر، جو اللہ فیصلہ کر تو تقدیر کے معنی میں بھی آتا ہے، یاد رکھیں قدر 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 تقدیر کے معنی میں بھی آتا ہے اور قدر جو ہے تنگی کے معنی میں بھی آتا ہے، من قدر علیہ رزق ہو جس کے رزق کو ہم تنگ کر دیں۔ اور اسی طرح تقدیر کے اور قدر اندازے کے معنی میں بھی آتے ہیں، انا کل شیئن خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز کو ٹھیک ٹھیک اندازے پہ بنایا ہے۔ اب دیکھیں نا انسان ہے، اگر ایک ٹانگ لمبی ہو اور ایک چھوٹی ہو تو کیا حال ہوگا؟ اگر انسان کے ہاتھوں کی پانچ انگلیاں ہیں دو اور لمبی ہو جائیں آگے چلی جائیں پھر کیا حشر ہوگا؟ کان لمبے ہو جائیں تو ہاتھی بن جائیں، پاؤں موٹے ہو جائیں، تو یہ ایک نظام ہے، کیسے اللہ ٹھیک ٹھیک بنایا ہے انسان۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بڑے صحیح اندازے سے اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے، اور ہر چیز جتنی بڑی طاقتور ہو، شیر ہے، ہاتھی ہے، خنزیر ہے، بھگیاڑ ہیں، بڑے بڑے جانور ہیں طاقت والے، لیکن وہ جھک کے پانی پیتے ہیں، صرف انسان ہے۔ اللہ نے تم نے میرے آگے جھکنا ہے، پانی کے آگے نہ جھکو، پانی اٹھا کے پیا کرو۔ تو یہ مقام بھی اللہ نے انسان کو عطا فرمایا کہ تمہارا کام اللہ کے آگے جھکنا ہے، تمہارا کام رزق کے آگے نہیں جھکنا ہے۔ جیسی اللہ نے فرمایا دوسری آیت میں فلتق الماء على امر قد قدر، کہ اللہ نے جب آسمانوں سے بارش اتاری اور زمین کے چشمے دونوں پانی اپنے اس فیصلے کے مطابق مل کے ایک ہو گئے جیسے اللہ نے تقدیر میں بنایا تھا۔ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين۔ صحیح حدیث میں حضور نے فرمایا کہ اسم اللہ العظم، اس آیت میں اللہ کا اسم اعظم ہے، الذي اذا دعى به اجاب، جب اس سے کوئی دعا مانگے تو قبول ہوتی ہے، لیکن شرط یہ ہوتی ہے کہ دعا مانگنے والے کا دل بھی پاک ہو اور منہ بھی پاک ہو اور رزق بھی حلال ہو اور صدقے مکال ہو، پھر دعا مانگے تو قبول ہوگی۔ ایسے تو نہیں ہے کہ حرام بھی کھاتے رہو، بغیر وضو کیے نمازیں بھی پڑھتے رہو اور کہو دعا قبول نہیں ہوتی، تو دعا کیسے قبول ہوگی؟ دعا کی شرطیں پوری کرو پہلے۔ دعا کی شرط یہی ہوتی ہے کہ صدق مقال ہو، عقل حلال ہو، کھانا حلال سے ہو، زبان سے کبھی جھوٹ نہ نکلے، اور اس کے بعد پھر جب دعا مانگے تو اللہ قبول فرماتے ہیں۔
اور بعض علماء نے یہی لکھا ہے کہ جو لوگ ناحق جیل میں ہوتے ہیں، قید میں ہوتے ہیں، قید خانوں میں ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ عمل جو ہے وہ اکثیر ہے کہ کم از کم دن میں 300 دفعہ یا 1000 دفعہ یا 10000 دفعہ پڑھیں، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا جلدی رہائی ملے گی۔ اور یہ مجرب ہے، یہ نہیں ہے کہ بس ایسے ہیں، بڑے علماء نے لوگوں کو بتایا، انہوں نے تجربے کیے، اللہ نے ایسے ان کی قید کو ختم کیا نا، کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ یہ کبھی قید خانے سے نکلے گا، لیکن اگر یونس نکل سکتا ہے تم بھی نکل سکتے ہو۔ پھر اس سورت کے بعد تو آیت کے بعد تو وعدہ ہے اللہ کا کہ جو اس نے مانگا فاستجب ڈالو، ہم نے اس کی دعا قبول کر دی، تو جب تم مانگو گے تو تمہاری بھی قبول ہوگی۔ اور اسی طرح بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب مچھلی کے پیٹ میں یہ ذکر کر رہے تھے تو فرشتوں نے کہا کہ یا اللہ، جو فرشتے پانی پہ ہیں، دریاؤں پہ ہیں، بادلوں پہ ہیں، انہوں نے کہا یا اللہ، ایک آواز آتی ہے سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہے، اور آواز بھی عجیب ہے، کبھی ادھر سے آتی ہے، کبھی ادھر سے آتی ہے، کبھی ادھر سے آتی ہے۔ اللہ نے فرمایا تم نہیں جانتے ہو، میرا بندہ یونس مچھلی کے پیٹ میں ہے اور مچھلی ان کو سیر کرا رہی ہے، کبھی مشرق لے جاتی ہے، کبھی مغرب لے جاتی ہے، اور وہ اسی حالت میں بھی مجھے پکار رہا ہے، اس حالت میں بھی مجھ سے مانگ رہا ہے۔ تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں منادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وَقَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ۔ اللہ نے فرمایا ہم نے دعا سن لی اور اس کو اس غم سے نجات دی۔ آگے سوال پیدا ہوتا، مولا وہ تو تیرا نبی ہے، ہم تو تیرے گناہگار بندے ہیں۔ اللہ نے فرمایا نانا قَذَلِكَ نُنجِ الْمُؤْمِنِينَ، ہم ہر ایمان والے کو اس دعا سے نجات دیں گے اگر وہ مانگے گا تو۔ دعا کر لیں کہ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین، اللہم نجنا من الغم، نجنا من الغم، نجنا واہلنا وقومنا واصحابنا من الغم، ومن کل ہم، ومن کل حزن، ومن کل مرض، ومن کل بلا۔ اور ایک ہمارے ساتھی یہ دبئی سے آئے ہیں، ان کے بیٹے کے گردے فیل ہو گئے بیچارے کے، دعا کریں اللہ شفائے کاملہ عطا فرمائے۔